अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुमे के दिन सूरह कैफ तो पढ़ते हैं ना आप माशाल्लाह से। जी हाँ, सूरह कैफ में मौजूद एक खूबसूरत वाक़या जो मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का है, आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ। इसे सुनने के बाद इंशाअल्लाह आपको सूरह कैफ पढ़ने का और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। और चलते हैं जी फिर आज की वीडियो की तरफ। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बहुत से किस्से बयान किए हैं और कुरान का कोई किस्सा और कोई आयत भी हिकमत से खाली नहीं। ऐसा ही एक किस्सा है मूसा अलैहिस्सलाम का और खिज़र अलैहिस्सलाम का। इस वाक़ये के ज़रिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंसानों के साथ पेश आने वाले हादसात पर से पर्दा उठाया है। जी हाँ, एक बार मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम बनी इसराइल में बयान कर रहे थे। उनकी बातों से मुतासिर होकर उनकी कौम ने कहा मूसा अलैहिस्सलाम से कि क्या रूहे ज़मीन पर आपसे भी ज़्यादा कोई इल्म वाला है? मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया नहीं, लेकिन अल्लाह को मूसा अलैहिस्सलाम की ये बात पसंद नहीं आई। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मूसा कलीमुल्लाह से फरमाया, ए मूसा, आपके अलावा हमारा एक बंदा और भी इस दुनिया में मौजूद है जो आपसे ज़्यादा इल्म रखता है। इस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दरख्वास्त की कि उन्हें उस शख्स से मुलाकात करनी है ताकि उन्हें जो गैर मामूली इल्म हासिल हुआ है उसे सीख कर उससे फ़ायदा उठा सकें। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया उनका नाम खिज़र अलैहिस्सलाम है और उनसे मुलाकात एक सूरत में होगी। अल्लाह ने मूसा से कहा, एक मछली लें और दरिया के किनारे सफ़र पर निकलें। जिस मुकाम पर ये मछली ज़िंदा होकर दरिया में चल पड़ेगी वहीं वो शख्स मिलेंगे। मूसा अलैहिस्सलाम अपने एक खादिम को साथ लेकर सफ़र के लिए रवाना होते हैं। चलते चलते जब मूसा अलैहिस्सलाम एक मकाम पर पहुँचे तो मूसा अलैहिस्सलाम को नींद आ जाती है। उनके नौकर ने जो देखा मछली तड़पने लगती है दरिया में और जा गिरती है, और मछली जिस तरीके से दरिया में जाती है वहाँ रास्ता बन जाता है। जब मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होते हैं तो उनका जो साथी था वो उन्हें ये वाक़या बताना भूल जाता है, शैतान उन्हें भुला देता है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस मकाम पर वापस गए तो देखा दरिया में एक रास्ता बना हुआ है। तो मूसा रास्ते को चल दिए, लिहाजा आप उस मकाम पर पहुंच गए जहां खिज़र अलैहिस्सलाम मौजूद थे। मूसा अलैहिस्सलाम ने आपसे सलाम किया और अपना तारुफ करवाया और फरमाया कि आप मुझे वो इल्म सिखा दें जो आपको अल्लाह की तरफ से ख़ास अता हुआ है। खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मूसा, ये मुमकिन नहीं क्योंकि आप सब्र नहीं कर पाएंगे। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने इसराफ़ किया और कहा, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वाला पाएंगे। तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा तो ठीक है, लेकिन मेरी एक शर्त है और वो ये है कि जब तक मैं खुद तुम्हें ना बता दूं, आप मुझसे किसी भी मामले में सवाल नहीं कर सकते। जी हाँ, लिहाजा मूसा अलैहिस्सलाम ने शर्त मंजूर कर ली और दोनों सफ़र के लिए रवाना हो गए। और फिर जब मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम एक साहिल की जानिब चल पड़े। फिर मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम जिस कश्ती में सवार हुए उस कश्ती के लोग बहुत अच्छे थे, उन्होंने आपसे किराया भी नहीं लिया। लेकिन जब कश्ती दरिया के बीच पहुंच गई तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस कश्ती का एक तख्ता तोड़ दिया और उसमें डिफ़ेक्ट पैदा कर दिया, उसे नुक्सदार बना दिया। इस पर मूसा अलैहिस्सलाम को गुस्सा आ गया और वो खिज़र अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि एक तो उन कश्ती वालों ने आपके साथ अच्छा सलूक किया और बदले में आपने उनकी कश्ती को ही तोड़ दिया, आपने ये बहुत बुरा काम किया। इस पर खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या मैंने आपसे पहले ही नहीं कहा था कि आप सब्र न कर सकेंगे? तो मूसा अलैहिस्सलाम फ़ौरन माज़रत करने लगे और कहने लगे कि इस दफ़ा मेरी गलती मुआफ़ कर दें। इस दौरान एक चिड़िया आई और दरिया में चोंच डालकर पानी पीने लगी। तो खिज़र अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ए मूसा, तेरे और मेरे इल्म की बस इतनी ही औकात है जितना इस चिड़िया की चोंच में इस समुंदर का पानी। फिर कश्ती एक समुंदर के किनारे रुकी और आप हजरात उतर गए और आगे चल दिए। कुछ दूरी तय करने के बाद उन्हें एक बच्चा नज़र आया जो कि खेल रहा था। खिज़र अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और उस बच्चे को कत्ल कर दिया। ये देखकर मूसा
موسیٰ علیہ السلام بہت غضبناک ہوئے اور بولے، یہ آپ نے کیا کر ڈالا؟ آپ نے ایک معصوم بچے کی جان لے لی۔ خضر علیہ السلام نے کہا، میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر پائیں گے۔ لہٰذا موسیٰ علیہ السلام شرمندہ ہوئے اور کہنے لگے کہ آخری مرتبہ میری غلطی کو معاف کر دیجئے۔ اگر میں نے دوبارہ آپ سے سوال کیا تو بے شک آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا، بلکہ میں خود ہی آپ کا ساتھ چھوڑ دوں گا۔ پھر دونوں چلتے چلتے ایک گاؤں میں پہنچے۔ طویل سفر طے کرنے کی وجہ سے دونوں بہت تھک چکے تھے، تو انہوں نے گاؤں کے لوگوں سے درخواست کی کہ انہیں کچھ دیر کے لیے پناہ دے دیں، لیکن وہ بخیل تھے۔ ان کے دلوں سے انسانیت کا جذبہ مر چکا تھا۔ انہوں نے دونوں حضرات کو پناہ اور کھانا دینے سے انکار کر دیا۔ جب دونوں اس گاؤں سے جانے لگے تو خضر علیہ السلام نے دیکھا کہ وہاں ایک پرانے گھر کی دیوار جھکی ہوئی تھی جو کسی بھی وقت گرنے والی تھی۔ تو خضر علیہ السلام نے بہت مشکل سے محنت کر کے اس دیوار کو ٹھیک کر دی اور پہلے سے بھی زیادہ مضبوط کر دیا۔ اس پر موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے کہ ان گاؤں والوں نے نہ تو ہمیں پناہ دی اور نہ مہمان نوازی کی، پھر کیوں آپ ان کی ٹوٹی ہوئی دیواروں کی مرمت کرنے لگے؟ یا تو آپ اس کام کی کوئی اجرت ہی لے لیتے۔ تو خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ اب سے آپ کا اور میرا راستہ وہ جدا جدا ہے۔ افسوس ہے کہ آپ صبر نہ کر سکے، لیکن جدا ہونے سے پہلے میں تمہیں ان کاموں کی وجہ بتا دیتا ہوں جو میں نے کیے۔ اس کشتی کو توڑنے کی وجہ یہ تھی کہ آگے ایک ایسا ظالم بادشاہ موجود تھا جو اس کے علاقے سے گزرنے والی ہر کشتی کو ضبط کر لیتا ہے۔ میں نے اس کشتی کو توڑ دیا تاکہ وہ ظالم بادشاہ اس میں نقص دیکھ کر اسے چھوڑ دے۔ اس طرح اس غریب کشتی والے کا روزگار بچ جائے گا، اور وہ بچہ جسے میں نے قتل کیا وہ بڑا ہو کر ایک بدکار شخص بننے والا تھا جو کفر اور سرکشی کرتا اور اپنے والدین کے لیے آفت بن جاتا۔ اس لیے اللہ کے حکم سے میں نے اسے قتل کر دیا تاکہ اس کے ماں باپ اس کے فتنے سے محفوظ ہو جائیں، اور اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کے والدین کو نیک صالحین اولاد سے نوازے گا۔ اور وہ دیوار جس کی میں نے مرمت کی، اس دیوار کے نیچے خزانہ دفن ہے جو 2 یتیم بچوں کی وراثت ہے جسے ان کے باپ نے وہاں دفن کروا دیا تھا۔ اگر وہ دیوار گر جاتی تو گاؤں کے لوگ وہ خزانہ لے لیتے، مگر اب ان یتیم بچوں کا خزانہ محفوظ ہے۔ جب وہ بچے بڑے ہو جائیں گے تو انہیں وہ خزانہ مل جائے گا۔ اور خضر علیہ السلام فرمانے لگے، یہ کام میں نے اپنی مرضی سے نہیں کیے بلکہ اللہ کے حکم سے کیے ہیں جس پر تم صبر نہ کر سکے۔ جی ہاں، سو مائی ڈیئر برادر اینڈ سسٹرز، اس واقعے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ زندگی کی کئی باتیں انسان کی سوچ سے بالا تر ہوتی ہیں۔ کئی بار ہم پر پریشانی یا مصیبت آئی ہوتی ہے، ہم سوچتے ہیں کہ یہ ہمارے حق میں برا ہے، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ اور کئی بار ایسی سچویشن ہوتی ہے جب ہمیں یہ لگتا ہے کہ ہمارا فائدہ ہو رہا ہے، لیکن ہوتا نقصان ہے۔ جن باتوں کی ہمیں سمجھ نہیں ہوتی ان باتوں کی حکمت کو سمجھنا بہت مشکل ہے۔ اس لیے جب بھی آپ کی زندگی میں ایسی سچویشن آئے تو اللہ پر بھروسہ کریں اور اللہ پر توکل کریں۔ جیسا کہ ہم نے اس واقعے میں دیکھا کہ خضر علیہ السلام نے پہلے ایک کشتی کا فٹا توڑ دیا اور اسے عیبدار بنا دیا کشتی کو، اور دوسری جگہ ہم نے دیکھا کہ ایک بچے کا قتل کر دیا۔ یہ بظاہر تو ہمیں دیکھنے میں ایسا لگتا ہے کہ بڑا نقصان ہے، لیکن اصل میں ان کا فائدہ ہو رہا تھا۔ اور تیسرا واقعہ جس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جس گاؤں کے لوگ بخیل تھے وہاں پر ایک 2 یتیم بچوں کا خزانہ دفن تھا، اگر وہ دیوار ڈھہ جاتی تو ان بخیل لوگوں کو وہ خزانہ مل جاتا اور ان کا فائدہ ہو جاتا اور ان یتیم بچوں کا نقصان ہو جاتا۔ بظاہر تو موسیٰ علیہ السلام کو دیکھنے میں یہ لگ رہا تھا کہ جن لوگوں نے ان کی مدد بھی نہیں کی اور وہ بالکل بخیل تھے اور ان کے اندر سے انسانیت مر چکی تھی، اگر ہم ان کی دیوار کو صحیح کر دیتے تو اس میں ان کا فائدہ ہے، لیکن دیکھنے میں فائدہ نظر آ رہا تھا لیکن اصل میں ان کا نقصان ہوا، کیونکہ اگر وہ دیوار گر جاتی تو انہیں وہ یتیم بچوں کا خزانہ مل جاتا۔ جی ہاں، اللہ ہی جانتا ہے اس دنیا میں جتنی بھی سچویشنز ہم پر بیتتی ہیں اس میں کیا حکمت ہے، یہ راز تو صرف اللہ ہی جانتا ہے۔ تو ہمیں یہی کرنا ہے، جب بھی ہمارے اوپر کوئی ایسی مشکل آئے، کوئی پریشانی آئے تو اللہ پر بھروسہ کرنا ہے، اللہ پر توکل کرنا ہے اور اللہ ہی سے مانگنا ہے۔
آج کے لیے بس اتنا ہی، چلتی ہوں جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجتے رہیں۔ اللہ حافظ۔